بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ بھائی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش و ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز ویورز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل لیڈیز فیشن. لیڈیز فیشن پر آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں ہم دکھائیں گے لیدر میں فل آپ لوگوں کو لیدر پینٹس اور لیگنگ دکھائے جائیں گے. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ لیدر پینٹس، یہ لیگنگ، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن پسند آئے گی. آپ اس ویڈیو کو، اس کلیکشن اور اس آئیڈیا کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. آپ تک دیکھیے گا، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں، ہمارے کلیکشنس کو دیکھیں، ویڈیوز کو دیکھیں اور بتائیں آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز، کریکشنز اور آئیڈیاز کیسے لگے، اور مزید فیشن سے ریلیٹڈ آپ کس ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں، ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، کریکشنز دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کریکشنز لے کر آئیں گے جس ٹائپ کی ویڈیوز، کریکشنز اور آئیڈیاز ہمارے فرینڈس کو اور ہمارے ویورس کو دیکھنا پسند ہو، آپ لوگ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈس، فیڈ بیک دیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو پریس کیجیے گا. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپ کے منفرد سے، خوبصورت سے، یونیک سے، زبردست سے اور اسٹائلش سے آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا، کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈس، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. اپنے فرینڈس، فیملی ممبرس، ریلیٹیوز، نیبرس، سب لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی ہمارے آئیڈیاز کو دیکھیں، ہمارے کلیکشنز اور ہمارے ویڈیوز کو دیکھیں. بتائیں آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کیسے لگے، اور مزید آپ کس ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں، ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، کلیکشنز دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں.